إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. على أن قال: ثم عطف على الإحسان إليهما، الإحسان إلى القرابات من الرجال والنساء كما جاء في الحديث: الصدقة على المسكين صدقة وعلى ذي الرحم صدقة وصلة. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ اپنے والدین سے بھلائی کرو، وبالوالدین احسانا، اور پھر اسی پر عطف فرمایا کہ جیسے والدین کے ساتھ بھلائی، والدین کے ساتھ خیر کا کرنا ضروری ہے، اسی طرح جو تمہارے رشتہ دار ہیں، مرد ہوں یا عورتیں، ان کے ساتھ بھی بھلائی کرو، ان کے ساتھ بھی خیر کرو. جیسے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے: صدقۃ علی المسکین صدقۃ وعلی ذی الرحم صدقۃ وصلۃ. کسی مسکین کو خیرات دینا جو ہے وہ صدقہ لکھا جائے گا، لیکن اگر رشتہ دار بھی ہے اور مسکین بھی ہے، اس کو جب کچھ دو گے تو اللہ دو ثواب دیتے ہیں، ایک صدقے کا ثواب، ایک صلہ رحم کا ثواب. اس لیے اس کے بعد فرماتے ہیں: ثم قال تعالی والیتامى والمساکین والیتامى وذلک لانهم فقدوا من یقوم بمصالحهم ومن ينفق علیہم فامر اللہ بالاحسان الیہم والحنو علیہم. اللہ پاک نے حکم دیا کہ یتیموں کی خبر گیری کرو، کیونکہ یتیم وہ ہوتے ہیں جن کا باپ فوت ہو گیا، اب ان کے پاس کوئی آدمی ایسا نہیں جو ان کی رکھوالی کرے، ان کی نگرانی کرے، ان پہ خرچ کرے، ان کے نفقات برداشت کرے. اس لیے اللہ کا حکم ہے کہ مسکین یتیموں پر بھی خرچ کرو، اور یتیموں سے مہربانی اور ہمدردی اور رحم دلی کا سلوک کیا جائے. اور اسی لیے پھر اگر یتیم بھی ہے اور رشتہ دار بھی ہے تو پھر وہ اور زیادہ ثواب بڑھتے چلے جائیں. اور یتیموں کے بارے میں اتنی بڑی بشارت ہے کہ جو شخص یتیموں پر ہمدردی کرے، قیامت میں اللہ اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات کے قریب کر دیں. فرمایا: ثم قال والمساکین وهم المحاویج من ذوی الحاجات الذین لا یجدون من یقوم بکفایتهم فامر اللہ سبحانہ بمساعدتهم بما تتم به کفایتهم وتزول به ضرورتهم وسيأتي الكلام على الفقير والمسكين في سورة براءة. اللہ نے فرمایا: اور مساکین کے ساتھ بھی ہمدردی کرو. مساکین سے کیا مراد ہے؟ وہ لوگ جو محتاج ہیں، جن کی حاجات ہیں لیکن ان کے پاس طاقت نہیں کہ وہ اپنی حاجتیں پوری کر سکیں. مسکین ہے بیچارہ، گھر کا کرایہ نہیں دے سکتا، گھر کا خرچہ نہیں برداشت کر سکتا. تو ایسے لوگ جو ہیں وہ بھی تمہاری مدد کے مستحق ہیں، تمہاری اعانت کے مستحق ہیں. اللہ نے فرمایا: ان کی بھی مدد کرو اور ان کی ضرورات بھی پوری کرو، کیونکہ جب تم کسی مسکین پہ رحم کرتے ہو تو اللہ تم پہ رحم فرماتے ہیں. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے: من رحم رحم، جو آدمی کسی پہ رحم کرے اللہ اس پہ رحمت فرما دیتے ہیں. تو اس لیے مساکین کے ساتھ بھی بھلائی کا حکم دیا گیا. باقی مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کہیں لفظ آتا ہے فقیر کا کہ انما الصدقات للفقراء والمساکین، تو فقیر اور مسکین کے درمیان میں کیا فرق ہے؟ وہ کہتے ہیں انشاءاللہ آگے جا کے یہ بھی ہم پڑھیں گے. وقوله تبارک و تعالی والجار ذی القربى والجار الجنب، کہ جو تمہارا قریبی ہمسایہ اور بعیدی ہمسایہ اس سے بھی بھلائی کریں. قال علی ابن ابی طلحہ عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ: والجار ذی القربى یعنی الذی بینک و بینہ قرابۃ، والجار الجنب الذي ليس بينك وبينه قرابة. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے کہ والجار ذی القربى، قریبی ہمسائے سے کیا مراد ہے؟ کہ تیرا رشتہ دار بھی ہے اور جار بھی ہے.
اور بعیدی ہمسائے سے کیا مراد ہے کہ ہمسایا تو ہے لیکن رشتے دار نہیں، اس لیے اس میں قرابت کی وجہ سے قرب آ گیا، تو اس لیے. اور اس میں کئی اقوال ہیں، بعض علماء فرماتے ہیں کہ جار ذی القربہ سے مراد یہ ہے کہ جو ہمسایہ تیرے گھر کے زیادہ قریب ہے، جو جتنا زیادہ قریب ہے، مثلا دوسرا دروازہ ہے، دیوار کا فرق ہے، ایک آدمی اور تیرے درمیان تین چار مکان کا فرق ہے، ہمسایہ تو وہ بھی ہے، لیکن وہ بعیدی ہمسایہ ہے، یہ قریبی ہمسایہ. حتیٰ کہ بعض روایات میں یہ بھی آیا کہ حضور پاک سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی کبھی تو بندے کے تین حق ہو جاتے ہیں، کہ ہمسایہ بھی ہے اور رشتے دار بھی ہے، مسلمان بھی ہے. تو اب اسلام کا بھی حق، رشتے داری کا بھی حق، ہمسائے ہونے کا بھی حق. اچھا، کبھی یہ ہے کہ رشتے دار ہیں اور ہمسایہ ہے لیکن مسلمان نہیں، پھر بھی اس کے دو حق ہیں. کبھی یہ ہوتا ہے کہ نہ رشتے دار ہے نہ مسلمان ہے لیکن صرف ہمسایہ ہے، اس کا بھی حق ہے، چاہے ہمسایہ کافر بھی کیوں نہ ہو. اسلام اتنا عادلانہ نظام ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر بندے کو حکم دیا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کریں. جو تمہارا ہمسایہ ہے اس کی عزت کا لحاظ رکھو، اس کے گھر کا خیال رکھو، اس کے بچوں کا خیال رکھو، کیونکہ انسان جب گھر میں نہیں ہوتا تو اس کے ہزاروں باتیں ہوتی ہیں. کوئی بیمار ہو گیا، کوئی مریض ہو گیا، اب آپ کا دیوار بدیوار ہمسایہ ہے تو آپ کی ذمہ داری ہے. اسی طرح اس کی ہوا نہ روکیں، اس کو تکلیف نہ پہنچائیں. جیسے آج کل تو ایک بڑا مسئلہ ہے نا جی، کہ آپ ایسے فل آواز میں ریڈیو ٹی وی کھول دیں گے کہ جو نہیں سننا چاہتے وہ بھی آرام سے نہ بیٹھ سکے، یا آپ کے بچے ایسے بھاگ رہے ہیں اور دوڑ رہے ہیں کہ دروازے دھڑ دھڑ کر رہے ہیں تاکہ ساتھ والا ہمسایہ بےچارہ سو ہی نہیں سکے. یہ ساری چیزیں قیامت میں آدمی پکڑا جائے گا. ہمسائے کے حقوق ہیں کہ ہمسائے کو تکلیف نہ پہنچائیں، بلکہ ہمسایہ اگر کوئی تکلیف پہنچائے تو برداشت کریں. اللہ تبارک و تعالی نے ایسا اسلام میں نظام دیا ہے، اگر ہم عمل کریں تو سارے جھگڑے ہی ختم ہو جائیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں فصل رحمۃ اللہ علیہ کہ والجار ایک وقدہ روانی کرمت و مجاہد و محمود ابن مہران و الضحاک و زید ابن اسلم و مقاتل ابن حیان و قتادہ و قال ابو اسحاق النوفی البکالی فی قولہ والجار ذی القربہ. انہوں نے کہا کہ قریبی ہمسائے سے کیا مراد ہے، یعنی الجار المسلم، کہ ہمسایہ ہے مسلمان ہے. والجار الجنب، اور بعیدی ہمسائے سے کیا مراد ہے، یعنی الیہودی والنصرانی، کہ یہودی نصرانی ہے لیکن ہمسایہ، ہندو ہے ہمسایہ، سکھ ہے ہمسایہ، کوئی بھی ہے غیر مسلم. ہمسائے کے حقوق بحیثیت ہمسائے کے بڑے حقوق ہیں، حتیٰ کہ اتنی حکم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوتے ہیں اس بندے پہ کہ خود تو پیٹ بھر کے کھائے اور ہمسائے بھوکے بیٹھے. اسی لیے حکم ہے کہ اگر تم انہیں یعنی گوشت نہیں پہنچا سکتے، تھوڑا پانی زیادہ ڈال دو، شوربے کی پلیٹ بھیج دو، آگے کچھ روٹی تو وہ بھی کھا لینا بےچارا، کچھ تو ان کے پیٹ میں بھی چلا جائے نا، ان کے بھی تو بچے ہیں، ان کے بھی تو غریب ہیں. حکم ہے کہ تم اگر پھل لائے ہو، فروٹ لائے ہو، تو چھلکے باہر نہ پھینکو، تاکہ غریب کا بچہ ہمسائے کا گزرے ہو کہے دیکھو جی یہ پھل کھاتے ہیں، ہمارے گھر میں روٹی بھی نہیں، تو اس کے دل سے جب ٹھنڈی آہ نکلتی ہے تو اللہ کا غضب آ جاتا ہے. اس لیے آدمی کو بڑا لحاظ رکھ، یا پھر تھوڑا بہت ہمسائے کو جتنا اللہ توفیق دے بھیج دیا. اس لیے کہ ہمسائے کے بڑے حقوق ہیں، جار کے بڑے حقوق ہیں، اور انسان اگر ان اسلامی احکام پہ عمل کر، دیکھیں نا جی اسلام کہتا ہے والدین سے بھلائی کرو، یتیم، مسکین، ہمسایہ، اگر ان سب سے آدمی بھلائی کرے تو معاشرہ جنت بن جائے، کوئی جھگڑا ہی باقی نہ رہے، کوئی لڑائی باقی نہ رہے. اچھا، اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ مسلمانوں کی جتنی اعلیٰ صفات ہیں وہ تو سب کافروں نے اپنا لی، اور کافروں کی جتنی گندی صفتیں ہیں وہ ہم سب مسلمانوں نے. اب یعنی آپ یقین کریں کہ کسی کافر ملک میں چلے جائیں، اگر آپ کا فلیٹ قریب ہے، دیوار بدیوار ہے، مجال ہے کہ آپ کے گھر میں اس کے ریڈیو کی آواز آ جائے، سوال ہی پیدا ہے. مجال ہے کہ بے وقت اگر وہ سیڑھیوں پہ آئے، شور کرے، غل کرے، یا دروازہ زور سے کھٹکھٹائے، کہ بھی ہمسائے کو تکلیف. اور تصور نہیں ہوتا، یعنی آپ اندازہ کریں. میں ایک دفعہ پچھلے سفر میں شاید ایک جگہ گیا تو حمام، میں جب اس آدمی کے گھر میں گیا تو حمام کے اندر جو ہے کنڈی نہیں تھی،
اچھا اب ہمارے لوگوں کی تو عادت ہے نا کہ جب تک ہم حمام اچھی طرح بند نہ کریں اندر کنڈی نہ لگائیں ہم لوگ تو اطمینان سے بیٹھ نہیں سکتے. میں گھر باہر نکل آیا پھر گھر والے کو بلایا انہوں نے کہا بھیا اندر کنڈی شنڈی آپ لوگوں نے نہیں لگائی. اس نے کہا حضرت کنڈی لگانے کی ضرورت کیا ہے. کہا عجیب آدمی ہو بھائی اللہ کے بندے, ایک آدمی اندر بیٹھا ہے اپنے ضروریات کے لیے وہ کس حال میں بیٹھا ہے. اس نے کہا حضرت یہاں تصور ہی نہیں ہو سکتا کہ جب دروازہ بند ہے کوئی اندر آ جائے, یہاں تو کوئی یہ بات سوچ ہی نہیں سکتا تو کنڈی لگانے کا کیا مطلب ہے. اگر دروازہ کھلا ہے تو کوئی یوز کرے گا, آپ نے دروازہ بند کر دیا بات ختم ہو گئی, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی اندر آئے. آئے گا تو ناک کرے گا, آخر آپ اندر سے بات کریں گے واپس چلا جائے. تو اس نے کہا جی ہم نے تو کبھی یہ تو ہماری زندگی میں تو کبھی یہ تصور میں بھی نہیں آیا کہ کوئی آدمی حمام میں بغیر ایسے آ سکتا ہے اندر. اور یہاں تو اللہ معاف کرے جو کچھ آپ دیکھتے ہیں کوئی پوچھتا ہی نہیں, اللہ معاف کرے چاہے ماں اندر بیٹھی ہو تو بیٹا کھڑپ اندر آ جائے گا, یہ بھی نہیں دیکھے گا ابھی دروازہ جو بند ہے میں ذرا ناک کروں خدا جانے جوتیا باہر پڑا ہے نہیں پڑا ہے ذرا میں نگرانی کروں. تو ہم نے تو ہر اچھی چیز جو ہے نا وہ چھوڑ دی. ان کی جو برائیاں تھیں کہ شراب پینا ہے, خنزیر کھانا ہے, کلبوں میں جانا ہے, ڈانس کرنا ہے, جوا کھیلنا ہے, وہ ساری برائیاں ہم نے لے لی. سچ بولنا ہے, اچھا کسی کافر سے آپ راستہ پوچھیں, کسی کافر سے راستہ پوچھیں کہ جی یہ میرا ایڈریس ہے میں نے جانا ہے, وہ یہ نہیں کہ آپ کو یہاں کھڑے کھڑے کہہ دے کہ یوں چلے جاؤ پھر دائیں چلے جانا پھر بائیں چلے جانا پھر دائیں چلے جانا, اگر چلیں جی میں آپ کو چھوڑا تھا. یعنی اندازہ کریں کافر غیر مسلم صرف اس کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ مسلمان ہے, شکل سے ہر آدمی نظر آ جاتا ہے ایک دوسرے کو. آپ نے راستہ پوچھا ہے, اچھا اگر وہ مجبور ہو وہ کہے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے تو فوراً کسی دوسرے کو بلائے گا, اس سے کہے گا بھائی میں بڑا مجبور ہوں لیکن ان کو فلاں جگہ پہنچا دوں. یعنی آپ اندازہ کریں یہ تصور, یہ آداب, یہ تعلیمات جو ہیں یہ تو مسلمانوں کی تعلیمات. پچھلے دفعہ ہی ہم تھے تو ہم مجھے کو دو علماء تھے ملنے کے لیے آ رہے تھے تو انہوں نے ہمیں ٹیلی فون کیا کہ جی, تو ہم پریشان ہو گئے کافی دیر ہو گئی کہ نہیں پہنچے خیر ہو, تو ٹیلی فون ان کا آ گیا, انہوں نے کہا جی ہم پہنچ گئے ہیں, اصل میں ہم آپ کا مکان ڈھونڈ رہے تھے جہاں آپ ٹھہرے ہوئے ہیں تو ایک سکھ ہمیں مل گیا, اس سے ہم نے پوچھا کہ یہ جگہ چاہیے. اس نے کہا اس جگہ تو میں بعد میں تمہیں پہنچاؤں گا, پہلے چلو میرے گھر میں بیٹھو چائے پیو پانی پیو پھر میں پہنچا دیتا ہوں. تو ہم وہاں بیٹھے چائے پی رہے ہیں ابھی آ رہے ہیں. پہلے وہ گھر لے گیا, ان کو بٹھایا, ان کو چائے پلائی پانی پلایا, پھر آگے اپنی گاڑی پہ چھوڑ گیا یہ مکان. اب مسلمان سے راستہ پوچھو تو تجربہ کر کے دیکھ لو, کیا ہو تجربہ تو ماشاءاللہ. خاص طور پہ یہ ہمارے جتنے بڑے بڑے بزرگ ہیں ان سے پوچھ کے دیکھو کبھی راستہ, جس کی عمر 50 سال سے اوپر ہو نا اس سے کبھی تجربہ کرو انشاءاللہ. حرم کی کوئی بات پوچھو تو پھر آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. وقال جابر الجوفی عن الشعبی عن علی ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ والجار ذی القربى یعنی المرأہ, انہوں نے کہا اس سے مراد ہے کہ عورت. وقال مجاہد ہے فی قولہ والجار الجنوب, بعید ہمسائے سے کیا مراد ہے؟ الرفیق فی السفر, کہ سفر میں جو اتفاق سے تمہارا ہمسایہ بن گیا. وقد وردت الاحادیث بالوصایا بالجار فلنذکر منها ما تیسر وباللہ المستعان. الحدیث الاول, قال الامام احمد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبہ عن عمر بن محمد بن زید انه سمع محمدا يحدث عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما زال جبريل عليه السلام يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه. اخرجه في الصحيحين من حديث محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر به. حضرت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما فرماتی ہیں کہ آقا انعام دار سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام آ کے بار بار ہمسائے کے بارے میں وصیت فرماتی ہیں. حضور نے فرمایا مجھے تو یہ گمان گزرا کہ شاید اللہ تبارک و تعالی یہ بھی حکم دے دیں کہ اس کو وارث بھی بناؤ. یعنی اتنا بار بار اللہ نے حکم دیا کہ جار کا خیال رکھیں, والجار ذی القربی والجار الجنب, چاہے ہمسایہ قریبی ہو ہمسایہ بعیدی ہو اس کے حقوق کا خیال رکھیں.
الحديث الثاني قال الامام احمد حدثنا سفيان عن داود بن شابور مجاهد عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال جبريل عليه السلام يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه رواه ابو داود والترمذي نحوه من حديث سفيان بن عيينة عن بشير بن اسماعيل زاد الترمذي وداود بن شابور كلاهما عن مجاهد به ثم قال الترمذي رحمه الله تعالى حسن غريب من هذا الوجه قدوان مجاهد وعائشة وابي هريرة رضوان الله عليهم أجمعين عن النبي صلى الله عليه وسلم الحديث الثالث قال إمام أحمد رحمه الله تعالى أيضا حدثنا عبد الله بن يزيد قال أخبرنا عبد قال أخبرنا شرحبيل بن شريك أنه سمع أبا عبد الرحمن الجبيلي أنه يحدث أن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره ورواه الترمذي عن أحمد بن محمد بن عبد الله بن المبارك عن حيوة بن شريح به وقال حسن غريب أب الحديث باق میں عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے انہوں نے روایت کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے فرمایا سب سے اچھا ساتھی اللہ کے ہاں وہ ہوگا یعنی سب سے اچھا مرتبہ قرب کا اس کو بھی دے گا جو اپنے ساتھیوں سے سب سے اچھا ہے اور سب سے بہترین ہمسایہ گیری کا پھل اللہ کے ہاں اس کو ملے گا جو اپنے ہمسایوں سے اچھا ہے یعنی اگر دنیا میں تم نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ خیر کی ہے امر بالمعروف نہی عن المنکر ان کے دکھ سکھ میں اعانت ان کی مساعدت اسی طرح تم نے اپنے جار کا اپنے ہمسائے کا خیال رکھا ہے تو اس کا بدلہ اللہ پھر قیامت میں عطا فرمائیں گے کہ اسی طرح پھر اس کو جیسے اس نے دنیا میں اپنے ساتھیوں سے بہتری کی وہاں اس کو بھلائی ملے گی جیسے اس کو دنیا میں اس نے ہمسایوں سے بھلائی کی اس کو بھلائی ملے گی بعض اوقات چھوٹی چیزیں جو ہیں نا جی آدمی کی ہدایت کا ذریعہ بن جاتی حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ٹرین میں سفر کر رہے تھے تو اسی ٹرین کے ڈبے میں ایک ایسا آدمی بھی بیٹھا تھا جس کو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ سے بے انتہا بغض تھا اور اس نے بڑا حضرت کے خلاف اخباروں میں لکھا اور یہ کیا اور وہ کیا خیر وہ آدمی بیٹھا تھا بیٹھ گئے حضرت بھی بیٹھ گئے اس بندے کو ضرورت ہوئی بیت الخلاء میں جانے کی تو وہ گیا بیت الخلاء میں گھسا اور فوراً منہ گندا کر کے باہر آ گیا بڑبڑاتا ہوا کہ یار لوگ کیسے گندے ہیں کہ سارا حمام گندا کر دیا باہر کسی نے غلاظت کر دی کہ آدمی اندر بیٹھ ہی نہیں سکتا آ کے بیٹھ گیا تھوڑی دیر جب گزر گئی تو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے نظر بچا کے اپنا لوٹا چونکہ جتنا علماء یا دین والے لوگ ہیں وہ لوٹا تو سفر میں ساتھ رکھتے ہیں ابھی آگے نہ ملے تو ہم کیا کریں گے جیسے آپ ہوائی جہاز میں سفر کر رہے ہیں یا آپ ٹرین میں سفر کر رہے ہیں تو وہاں کہاں لوٹے چھوٹے ملتے ہیں تو آدمی کے ڈبا اگر ساتھ ہو تو بڑی آسانی ہو جاتی آج کل خیر بہت سارے اگر آدمی نیک نیتی سے وضو کرنا چاہے نا تو اب حل بہت نکل آئے وہ بیپسی کا ایک ڈبا ہی پی لو تو ڈبا خالی ہو جاتا ہے باقی کام دوسری سے بھی آدمی چلا لیتا ہے نا لیکن نیت ہو کے وضو کرنا ہے نماز بھی پڑھنی ہے تو خیر حضرت اندر گئے جا کے حمام بیت الخلاء کو دھویا صاف کیا اچھی طرح پانی سے دھو کے صاف کر کے واپس آئے اور اسی بندے سے آ کے کہا کہ بھائی آپ نے حمام جانا تھا انہوں نے کہا جی وہ پہچانتا نہیں تھا وہ تو ایسے مخالف تھا نا نام کا اس نے کہا جی حمام بہت گندا ہے فرمایا میں تو ابھی حمام سے نکل کے آ رہا ہوں بالکل صاف ہے آپ تشریف لے جائیے وہ جناب چلا گیا اندر دیکھا حمام دھلا ہوا ہے صاف ہے اور پھر جب باہر نکلا تو اس نے لوگوں سے پوچھا کہ بھئی یہ اس سے انہوں نے کہا کہ نہیں یہی جو بزرگ تھے نا داڑھی والے یہ لوٹے لائے کر دھو رہے تھے واپس آئے تو اس نے کہا کہ حضرت اپنا تعارف کرائیں تو آپ نے فرمایا مجھے حسین احمد مدنی کہتے ہیں تو وہ روتے روتے گر گیا اس نے کہا حضرت مجھے سب سے پہلے تو اللہ کے لیے معاف کر دیں جو میں نے آپ کی غیبت کی آپ کے خلاف لکھا مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ ہیں
جس آدمی کا اتنا بلند اخلاق ہو وہ غلط کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے معاف کر دیں، توبہ کر لی، اصلاح ہو گئی، حضرت کی صحبت میں آ گیا، وہ پکا بے دین آدمی جناب، دیندار، داڑھی، اسلام کی ساری زندگی خدمت کی، اب معمولی سی قربانی تھی کہ ایک حمام دھونے سے اصلاح ہو گئی، لاکھ تقریریں کرتے تو اس پہ اثر نہ ہوتا، تقریریں کرتے تو وہ جواب کا جواب دیتا نا جی. تو جب آپ کسی سے بھلائی کریں اور اللہ کے لیے، دکھانے کے لیے نا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، تو بڑے سے بڑے کام ہو جاتے ہیں. حضرت بخاری رحمت اللہ علیہ کا بڑا مشہور واقعہ ہے کہ شاہ جی رحمت اللہ علیہ کسی جلسے میں تھے، تو اس دور میں، اب تو خیر ہے یہ سیوریج کا سسٹم آ گئے ہیں، پہلے دور میں نالیاں ہوتی تھی نا گندی، تو بنگی جمع دار جو ہیں وہ مشکیزے سے پانی ڈالتے تھے اور جھاڑو لگاتے تھے اور کھرپا صاف کرتے تھے. حضرت جو باہر نکلے ہاتھ دھونے کے لیے، دیکھا کہ ایک آدمی وہ نالیاں گندی صاف کر رہا ہے. آپ نے کہا ادھر آؤ، وہ آ گیا. میں نے کہا مشکیزہ رکھ دو، یہ سامان رکھ دو، اندر آؤ. اب شاہ جی رحمت اللہ علیہ کو اللہ نے چہرہ، شکل، جلال ایسا دیا تھا کہ کوئی انکار کیسے کرے. وہ اندر آ گیا، آپ نے لوٹا اپنا بھرا، کہا ہاتھ دھو. اس نے کہا شاہ جی میں تو عیسائی ہوں، میں تو، اس کو پتا نہیں تھا کہ شاہ جی کون ہے. اس نے کہا حضرت میں عیسائی ہوں، میں مسلمان نہیں ہوں، اور پھر میں بھنگی ہوں، کیا وجہ؟ آپ نے فرمایا تم کچھ ہو، اللہ کے بندے ہو، انسان، مجھے نہیں پتا کہ عیسائی ہو کیا بلا ہو، تم ہاتھ دو، جلدی کرو. ہاتھ دلائے، اندر لے آئے، اپنے ساتھ بٹھا کے ناشتہ کرا، خود ان کو کھانا دیا، خود چائے بنا بنا کے آگے رکھی. اب وہ بیچارہ حیران پریشان باہر نکلا، لوگوں سے پوچھا، انہوں نے کہا سید عطا اللہ شاہ بخاری. کہا سید، اتنا بڑا آدمی، اتنا بڑا انڈو پاک کا خطیب، کہ اس جیسا خطیب اس کے بعد کسی ماں نے ابھی تک تو نہیں جنا ہے، اتنا بڑا آدمی، اور میرے ہاتھ دھلوا رہا ہے، یہ بات کیا ہے؟ دوسرے دن جب حضرت فارغ ہو کے ٹانگے پہ بیٹھ کے جا رہے تھے تو آ گیا، اس نے آ کے پاؤں پکڑ لیا. اس نے کہا شاہ جی اب آپ جا رہے ہیں، میں اپنے بیوی بچے سب لایا ہوں، کلمہ پڑھا دیں، مجھے مسلمان کر دیں، مجھے اسلام سمجھ آ گیا کہ یہ ہے اسلام میں سید کا مقام. یہ تو نہیں ہوتا کہ سید ہو اور ڈاکو ہو، یہ تو نہیں ہوتا نا کہ سید ہو اور لوگوں کی عورتیں اٹھا لیں، سید ہو اور شرابیں پیے، اور کیا سید ہو، یہ تو سب نقلی سید ہوتے ہیں، بگڑے بگڑے ہوئے. ورنہ آل رسول ہو، محمد مدنی سے نسبت ہو، اور وہ ایسی باتیں کر سکتا ہے؟ کوئی عقل کی بات کرو. جس کی نسبت سیدنا حسین سے جا ملے، سیدنا حسن سے ملے، سیدنا علی سے ملے، محمد مدنی سے ملے، ایمان سے کہیں اس میں کوئی تو اثر آئے گا نا، خون میں تھوڑا بہت. ہمارے یہاں پتا ہے نا، یہ جتنے سید ہیں نا، اللہ معاف کرے، اللہ معاف، 99% تو ہیں نہیں. یہ دو چار آنے کے بعد میں اپنے آپ کو سید دیکھنا شروع کر دیتا تو 20-25 سال کے بعد میں بھی سید. آپ کو پتا ہے کہ میں کون ہوں؟ کیا پتا میں چور ہوں، بلوچ ہوں، کچھ بلا ہوں. آپ تو یہی سنتے ہیں کہ سید سید سید، پک جاتا. کتنے لوگ ہیں ایسے جو سید بنے، ہماری آنکھوں کے سامنے بن گئے. جو سید ہے صحیح معنی میں، یاد رکھو اس میں صفتیں آنی چاہیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہی جمال آئے، وہی کمال آئے، وہی اخلاق آئے، وہی سیرت آئے، وہی صورت آئے، وہی کردار آئے، پتہ لگے کہ یہ آل رسول، سمجھ آئے، چہرہ دیکھ کر لوگوں کو سمجھ آئے کہ یہ واقعی آل رسول. اس لیے اللہ تبارک و تعالی ان کا احترام آپ کو بھی مجھے بھی کرنے کی توفیق دے. ہم تو مخالفت جو کرتے ہیں نا کبھی کبھی، مولوی پیر کی مانا ہوتا ہے کاروباری، یہ ٹھیکیدار، ورنہ جو عالم ہیں، جو بزرگ ہیں، ان کے تو پاؤں کا جوتا ہمارے سر کا تاج ہے. اگر یہ علماء نہ ہوتے تو ہم یہ الف بے جو پڑھتے ہیں کہاں سے پڑھتے ہیں؟ کہاں سے ہمیں دین آتا؟ کہاں سے ہمیں کلمہ نصیب ہوتا؟ کہاں سے ہماری نمازیں ہوتی؟ ہمارا حال تو یہ ہے نا کہ ابھی بھی ہم نماز، اسی مغرب کے بعد جنازہ ہوا نا جی، تو آپ دیکھیں امام کے آگے صف بنی. یعنی ابھی 1400 سال گزر گئے، مسلمان کو یہ پتہ نہیں کہ امام کے آگے صف ہوتا نماز نہیں ہوتی. لوگ کھڑے ہو گئے، کھڑے اللہ اکبر جناب، وہ دیکھو تو صحیح کس جانب کھڑے ہو، اسی جانب امام ہے، اس کے تم آگے کھڑے ہو. یعنی 1400 سال میں ہم ابھی تک یہ نہیں سیکھے
کہ بھئی مقتدی کو امام کے آگے نہیں ہونا چاہیے، مقتدی ہمیشہ امام کے پیچھے ہو. اچھا امام اگر اس جانب ہے، تم اس جانب کعبے کے قریب کھڑے ہو کوئی بات نہیں، کیونکہ یہ طرف اور ہے، یہ طرف اور ہے، یہ طرف اور ہے، لیکن جس طرف میں امام کھڑا ہے اس سے آگے تو مقتدی نہیں کھڑا ہو سکتا، لیکن نہیں کھڑے ہو جائے گا اللہ اکبر. اچھا وہ روکتے ہیں بیچارے، آگے روکتے ہیں کہ بھی آنا کھڑے ہوں، نہیں کھڑے ہوں. اللہ وانا الیہ راجعون. الحدیث الرابع قال الامام احمد حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان النبي ان بايت بن رفان عمر رضي الله تعالى عنه قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجبر الرجل دون جاره تفرد به احمد. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کبھی تم ایسا نہ ہو کہ پیٹ بھر کے کھانا کھاؤ اور ہم سایہ بھوکھاؤ، خبردار ایسا نہیں. جو اللہ نے دیا ہے تھوڑا تھوڑا تقسیم کر، کچھ تم کھا لو کچھ وہ کھا لے، یہ نہیں ہے کہ تم تو پیٹ بھر کے رات کو ساتھ ساتھ کھانے کھا کے سو جاؤ اور ہم سایہ جو ہے غریب وہ رو رہا ہے بھوک سے. الحدیث الخامس قال الامام احمد حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا محمد بن فزير بن غزوان قال حدثنا محمد بن سعد الانصاري سمعت ابا زبيه الكلائي سمعت المقداد بن الاسود يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لاصحابه ما تقولون في الزنا؟ قالوا حرام حرمه الله ورسوله وهو حرام الى يوم القيامه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يزن الرجل بأشر نسوة أيسر عليه من أن يزن بحليل رجاله. قال ما تقولون في السرقة؟ قالوا حرمها الله ورسوله فهي حرام إلى يوم القيامة. قال لأن يسرق الرجل من أشرة أبيات أيسر عليه من أن يسرق من جاره تفرد به أحمد. اب اس روایت میں آتا ہے حضرت مقداد بن اسود فرماتی ہیں کہ میں نے سنا حضور پاک نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحابہ سے پوچھا، آپ نے فرمایا ما تقولون فی الزنا، تم زنا کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو صحابہ نے کہا حرام حرمہ اللہ ورسولہ، زنا جو ہے وہ حرام ہے، اللہ اللہ کے رسول نے حرام کیا ہے اور قیامت تک زنا جو ہے حرام ہے. حضور پاک نے فرمایا اندازہ کرو کہ ایک آدمی نعوذ باللہ 10 عورتوں سے زنا کرے وہ ہلکا ہے بنسبت کے ہمسائے کی عورت سے زنا کرے، یعنی وہ اتنا بڑا جرم ہے کہ 10 زناہوں سے بھی بڑا ہے. اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ نعوذ باللہ کوئی دور ہو تو کرتا رہے، معنی یہ ہے کہ زنا کتنا بڑا جرم ہے لیکن ہمسائے کی عورت سے وہ 10 زناہوں سے بھی بڑا. اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ تم مسرکت سرقہ کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ ان نے کہا حرام حرمہ اللہ ورسولہ وہو حرام الى یوم القیامہ، کہ سرقہ جو ہے وہ بھی حرام ہے، اللہ نے حرام کر دیا. آپ نے فرمایا کوئی آدمی 10 گھروں سے چوری کرے لیکن ایک ہمسائے کے گھر سے چوری کرے تو وہ زیادہ بڑا گناہ ہے 10 چوریوں سے بھی، یعنی ہمسائے کے اتنے بڑے حقوق ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. اچھا اب دیکھو ایک اصول یاد رکھو، ہر بندہ اگر ہمسائے کی عزت کا خیال کرے، ایمان سے کہو گناہ ہو سکتا ہے؟ دیکھو نا میں نے اس کا خیال رکھا، اس نے اس کا رکھا، اس نے کوئی نہ کوئی کسی کا تو ہمسایا بنے گا نا، ایک یعنی چین بنتی چلی جائے گی نا، بھئی میں نے اس کا خیال رکھا تو اس نے اس کا خیال رکھا، اس نے اس کا خیال رکھا تو اس نے اس کا خیال رکھا، تو پورے مسلمانوں کا عزت محفوظ ہو گئی نا. کیونکہ جب ہر بندہ ہمسائے کے حقوق کا خیال کرے گا تو گناہ ہو ہی نہیں سکتا، جرم ہو ہی نہیں سکتا، چوری ہو ہی نہیں سکتی، ڈاکہ ہو ہی نہیں سکتا. اور یہ جرائم ہوتے کیوں ہیں؟ یاد رکھو کہ کبھی کبھی اصل میں آپ دیکھیں تاریخ میں اور سروے کر کے دیکھ لیں کہ اس وقت جتنا معاشرے میں زنا ہے، چوری ہے، ڈاکہ ہے، قتل ہے، اسمگلنگ ہے، یہ سارے دندے جو ہیں ان میں 50% جو ہیں وہ تو غربت کی وجہ سے، 50% آدمی جو ہیں غربت سے تنگ آ گئے، ڈگریاں کی، ایم اے کیا، نوکری نہیں ملی، کیا کرے، کسی ڈاکو سے مل. بڑے بڑے یونیورسٹیوں کے بڑے بڑے فاضل نوجوان، نتیجہ کیا نکلا؟ قاتل بن گئے، اسمگلر بن گئے، منشیات کے سپلائر بن گئے. وجہ کیا تھی؟ کہ معاشرے نے ان کے ساتھ رحم نہیں کیا.
جب معاشرے نے رحم نہیں کیا تو جو غلط بندہ ملا وہ تو شکار کی تلاش میں بیٹھے ہوتے ہیں کنڈیاں ڈال کے مچھلی پھنسانے کے لیے. انہوں نے دیکھا یہ بڑا پریشان ہے, گھر لے گئے, بنگلے میں ٹھہرایا, کار پہ چڑھایا, اچھے کپڑے لے کے دیے. انہوں نے کہا کہ جناب, انہوں نے کہا وہ ٹھیک ہے, چھوٹا سا کام ہے, ایک بریف کیس ہی پہنچانا ہے, مزے مزے. پکڑا گیا تو بیٹا تختے پہ چڑھ گیا, بچ گیا تو اس کے تو پیسے بن گئے نا. یہ اصل جتنے جرائم ہیں وہ اس وجہ سے, اور 50% میں سے 50% کا جو ہے یہ غربت ہے, باقی 50% جو جرائم ہیں 25% جو ہیں وہ دولت کی کثرت اور بے راہ روی, اس سے جرائم. لوگ ہیں کہ جرائم کے عادی ہو گئے, اب ان کو جرائم کے بغیر مزہ نہیں آتا. ورنہ جرائم کیوں پیدا ہوتی ہیں؟ دیکھو نا جی, ایک سکول ہے, مدرسہ ہے, ایک بڑے آدمی کی بیٹی کار پہ آ رہی ہے اور غریب کی بچی پیدل آ رہی ہے. اس کے روزانہ ڈریس نیا تبدیل ہے, روزانہ پرس نیا تبدیل ہے, شوفر ہیں, نوکر ہیں, سب آگے پیچھے بھاگ رہے ہیں, نمبر بھی اس کے کم ہے لیکن وہ فرسٹ کلاس پاس کر رہی ہے, اور یہ رات دن محنت کرنے والی غریب کی بچی جو ہے اس کے نمبر کاٹے جا رہے ہیں. وہ پیدل آ رہی ہے, پیدل جا رہی ہے. وہ جب معاشرے میں اتنا بڑا فرق دیکھتی ہے تو اس کے دماغ میں شیطان پھر بغاوت پیدا کرتی ہے.
کہ بھئی میں اب اس کا مقابلہ کیسے کروں. آگے پھر دلال بیٹھی ہیں, انہوں نے کہا تم کیا کمال کی بات ہے, بس ٹھیک ہے تھوڑا سا راستے سے ہٹ جاؤ, پیسہ ہی پیسہ ہے, تم بھی اس کے مقابلے پہ روزانہ کار پہ آؤ. ایک دفعہ گناہ کی دلدل میں پھنس گئے, ساری زندگی پھر گناہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ سے دعا بھی کیا کریں, اور کچھ صرف دعاؤں سے کام نہیں چلے گا, کچھ اپنی زندگی میں کچھ عمل. دیکھو نا, آپ اگر ایک ہمسائے کا گھر بچا لیں, یہ نہ سمجھا کرو گے جی میں ساری دنیا کا علاج کر سکتا ہوں. ساری دنیا کا علاج کون کر سکتا ہے؟ تم ایک ہمسائے کی عزت بچا لو و شکر کرو. اسی طرح ہر آدمی معاشرے میں ایک فرد کی عزت بچا لے, اگر 100 آدمی فیصلہ کرے تو 100 گھر بچ گئے, 1000 آدمی نے فیصلہ کر لیا تو 1000 گھر بچ گیا, پھر اس 1000 میں سے اور 1000 نکلیں گے. اسی طرح پھر دین کے کام چلتے ہیں, ہدایات چلتی ہیں, تو یہ معاشرے کو سنبھالا جائے تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں وَلَهُ شَاهِدٌ فِي الصَّحِيحَيْنِ مِنْ حَدِيثِ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایو الذنب اعظم قال ان تجعل للہ ندا وهو خلقك قلت ثم ایو قال ان تقتل ولدك خشية ان يطعم معك قلت ثم ایو قال ان تذني حليل جارك. ہم امام بخاری اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے بھی حدیث نقل فرمائی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا ایو الذنب اعظم یا رسول اللہ, سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا انت جعل للہ ندا وهو خلقك, کہ تو اللہ کا شریک کرے اللہ کی ذات میں, صفات میں, عبادت میں, حالانکہ اس نے تجھے پیدا کیا, پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے, اور تو غیروں کی عبادت میں لگ جائے, سب سے بڑا گناہ. میں نے کہا حضور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ کون سا گناہ ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ان تقتل ولدک, تم اپنی اولاد کو قتل کر دو کہ شاید یہ بڑا ہو گئے اس کو بھی کھلانا پڑے گا, جیسے کہ پہلے لوگ بچیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے کہ بھئی یہ تو کمائے گی نہیں, گھر میں بٹھا کے کھلانا پڑے گا, چلو پیدا ہوتے ہی دفن کر دو, پیدا ہوتے ہی مار دو. آج کل انگریز بڑا استاد ہے, اس نے کہا پیدا ہونے کے بعد جو مارنا ہے نا ذرا تھوڑا سا پیچیدہ ہے, اب ان کو شریفانہ انداز میں مارنا سکھا دو کہ تم پہلے گولی کھا لو پہلے ہی مر جائے, تم جراثیم ہی مار دو, اس کا ختم کرو. کیوں بھئی؟ مسلمان کو اس بات پہ آمادہ کرو بچہ پیدا ہو گیا ہے, اس کا گلا گھونٹو, یہ ذرا مشکل کام ہے, لیکن پہلے گولی کھلا دو حمل ہو گیا گر جائے گا, نہیں ہوا ہے تو جراثیم ہی مر جائیں گے, اور پکا کام کرنا ہے تو آپریشن کروا لیں, بات ہی ختم ہو گئی, نس بندی کروا لیں, آپریشن کروا لیں, تو یہ بھی قتل ہے, کیونکہ جس نطفے کا اللہ نے فیصلہ کیا ہے, مقدر کیا ہے, اس کو روکنا بھی تو اسی کے برابر گناہ ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے پوچھا ثم ایو, اس کے بعد کون سا گناہ؟ فرمایا انتظری حلیلۃ جارک, اس کے بعد آپ نے فرمایا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم کسی ہمسائے کی عزت کے, نعوذ باللہ, دشمنی کرو, زنا کرو, کسی ہمسائے کی عورت سے زنا کرنا ہی اس سے بڑا گناہ ہے. فرماتے ہیں الحدیث السادس قال الامام احمد حدثنا يزيد قال حدثنا هشام عن حفصتنا بالعالية عن رجل من الأنصار قال خرجت من أهلي أريد النبي صلى الله عليه وسلم فإذا به قائم ورجل معه مقبل عليه فظننت أن لهما حاجة. قال الأنصاري لقد قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى جعلت أرسي لرسول الله صلى الله عليه وسلم من طول القيام فلما انصرف قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد قام بك هذا الرجل حتى جعلت ارسي عليك من طول القيام قال وقد رايته قلت نعم قال اتدري من هو قلت لا قال ذاك جبريل عليه السلام ما زال يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه ثم قال اما انك لو سلمت عليه لرد عليك السلام. اب جناب اس حدیث مبارک میں آتا ہے, ایک انصاری صحابی فرماتی ہیں کہ قال خرجت من اہلی, میں اپنے گھر والوں سے نکل کے آیا کہ حضور کی خدمت میں جاؤں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیارت کروں. فرماتی ہیں کہ جب میں آیا تو میں نے دیکھا فاذا هو قائم, حضور کھڑے ہیں اور آپ کے ساتھ ایک اور آدمی بھی آپ کی طرف متوجہ ہے اور باتیں کر رہا ہے.
صحابی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضور کھڑے رہے باتیں ہوتی نہیں، حتیٰ کہ میرے دل نے رحم کیا، میرے دل نے غم کیا کہ یہ کیسا آدمی ہے جس نے اتنی دیر محمد عربی کو کھڑا کر رکھا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر تکلیف دے رہا ہے. میرے دل میں ہمدردی، میرے دل میں غم پیدا ہوا. جب وہ آدمی چلا گیا تو میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کا بندہ کون تھا جس نے آپ کو اتنی دیر تک کھڑا رکھا، حتیٰ کہ میرے دل میں غم پیدا ہوا اور میں حیران ہو گیا کہ کون ہے جو اتنی دیر کھڑا کر رکھا ہے. آپ نے فرمایا ہر رائی تو ہوں، تم نے دیکھا تھا اس بندے کو؟ میں نے کہا حضور ہاں میں نے دیکھا ہے. آپ نے فرمایا تھا کہ جبریل علیہ السلام، وہ تو جبریل تھے، اللہ کے فرشتے تھے، اور ہمسائے کے بارے میں اللہ کی طرف سے وصیت لائے، حکم لائے تھے. اتنی دیر وہ مجھے ہمسائے کے بارے میں کہتے رہے کہ ہمسائے سے بھلائی، ہمسائے سے بھلائی، ہمسائے سے بھلائی. سارے آکام ہم سدا کے مجھے تو یہ خیال آیا کہ شاید اللہ تبارک و تعالی ہمارے میراث میں بھی ہمسائے کا حصہ رکھ دیں. اور اس کے بعد حضور نے فرمایا اللہ کے بندے، اگر تم آگے آ جاتے اور آگے سلام کرتے تو جبریل تمہیں بھی سلام کر لیتے، تو تم فائدہ اٹھا لیتے کہ جب تم سلام کرتے وہ بھی دعا علیکم السلام کہتے نا، لیکن تم دور کھڑے رہے. تو مقصد یہ تھا کہ اتنی دیر حضور کھڑے رہے صرف ہمسائے کے حقوق سننے کے لیے. تو ہمسائے کے حقوق اتنے ہوتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، وہ کتابوں میں موجود ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا ایک ہمسایا تھا، وہ کوئی بھنگ شنگ پیتا تھا، نشہ کرتا تھا. وہ ایک دن صبح جب آپ آئے نماز سے، عبادت سے فارغ ہوئے، تو انہوں نے پوچھا کہ بھائی ہمارا یہ دیوار ہمسایا تھا ایک قریبی، اس کا پتہ کرو. انہوں نے کہا جی آپ کو پتہ نہیں ہے، اس کو تو کل وہ پولیس والے پکڑ کے لے گئے نشے میں. انہوں نے کہا اچھا، کون سے پولیس والے پکڑ کے لے گئے؟ انہوں نے کہا جی وہ تھانے والے پکڑ کے لے گئے. امام صاحب اسی وقت مسجد سے اٹھے اور سیدھا تھانے پہنچ گئے، السلام علیکم. اب تھانے والے حیران پریشان، وہاں وہ حنیفہ جو آ جائے مذاق تھوڑی ہوتی ہے، اور آج کے تھانے والے تو نہیں تھے نا جن کو مولوی سے نفرت ہوتی ہے. ان کے تو یہ تو بےچارے انگریزوں کے پڑے ہوئے ہیں نا، ان کو تو سبق یہ دیا جاتا ہے نا کہ ہر دین والے سے نفرت کر. ان کی گھٹی میں یہ ڈالی جاتی ہے، ہماری جتنی بیوروکریسی ہے، جتنی سی ایس پی افسران ہیں، جتنی آئی سی ایس کے لوگ ہیں، جتنے ہمارے پولیس کے لوگ ہیں، ان کے خون میں یہ بات ڈالی جاتی ہے کہ دین والے سے نفرت کر. اور اگر کوئی دین والا ذرا زور والا ہے، اس کو استقبال بڑا کرو، پروٹوکول بڑا دو، چائے وائے پلاؤ، کھڑے ہو جاؤ، کار میں بٹھاؤ، کام نہیں کرے گا. ان کو تو یہ تو ان کو اصل وصیت ہے نا، اس نصیحت پہ یہ آج تک عمل پیرا ہے. آپ کسی افسر کو ملیں، آپ کے چہرے پہ داڑھی ہے نا، اس کے ماتھے پہ شکن آ جائے. تجربہ کر کے دیکھ. ابھی آپ دور ہوں گے تو وہ ساتھیوں سے کہے گا دیکھو ملا آ رہا ہے، کوئی اور رنگ لائے گا. اور کوئی داڑھی منڈا آ جائے، کوئی گانے والا آ جائے، کوئی ایکٹر آ جائے، کوئی اس قسم کا آدمی آ جائے، بچھ بچھ جائیں گے جناب. ایسے معلوم ہوگا جیسے اس کا باپ آ گیا، اس کی بھی اتنی عزت نہیں کرے گا. تو حضرت خیر گئے، وہ اچھا دور تھا، وہ گھبرا گئے. انہوں نے کہا امام صاحب، انہوں نے کہا حضرت خیر تو ہے، آپ کیوں آ گئے ہمیں بلا لے رہے؟ انہوں نے کہا تم میرا ہمسایا پکڑ کے لائے ہو. انہوں نے کہا جی آپ کا ہمسایا؟ انہوں نے کہا ہاں فلاں آدمی. انہوں نے کہا حضرت وہ تو یہ آپ کا ہمسایا ہے؟ انہوں نے کہا کچھ ہے میرا ہمسایا اللہ کے بندو. انہوں نے کہا حضرت تو نشہ پیتا ہے، شور کرتا ہے، لوگوں سے لڑتا ہے، آج باہر لڑائی کر رہا تھا ہم پکڑ کے. انہوں نے کہا ابھی نہیں، میں اس کی ضمانت کرتا ہوں، اس کو چھوڑو. خیر انہوں نے چھڑوا دیا. تو بعد میں شاگردوں نے کہا کہ حضرت یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ وہ بھنگی آدمی ہے، چرسی آدمی ہے، بھنگ پیتا ہے، نشئی آدمی ہے. آپ نے فرمایا بھائی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ نے حکم دیا ہے ہمسائے سے بھلائی کرنے کا، اس میں خدا نے یہ نہیں لکھا کہ ہمسایہ شریف ہو تو بھلائی کرو اور گندا ہو تو نہ کرو. اللہ نے حکم دیا والجار ذی القربیٰ، جو تمہارا قریبی ہمسایہ بعیدی ہمسایہ بھلائی. دوسری بات یہ ہے، انہوں نے کہا اس کے وجہ سے تو اتنے عرصے سے میں تہجد پڑھ رہا ہوں وقت پہ. انہوں نے کہا جی اس کی وجہ سے؟ اس نے کہا یہ رات کو جب نشہ کرتا ہے، چھت پہ بیٹھ جاتا ہے، تو پھر یہ اوٹ پٹانگ اپنی باتیں کرتا رہتا ہے، تو جب یہ شور کرتا ہے تو میری نیند کھلتی ہے اور مجھے احساس ہوتا ہے کہ ایک آدمی ایک بوٹی کے نشے کے لیے بیٹھا ہوا ہے، تم اللہ کی محبت میں سوئے ہوئے ہو.
دعویٰ کرتے ہو کہ مجھے اللہ اللہ کے نبی سے محبت ہے اور لیٹے ہوئے ہوں تو میں اٹھ کے فوراً نماز شروع کر دیتا ہوں، اس کی وجہ سے تو میں جاگ رہا ہوں، یہ تو میرا بڑا خیر خواہ آدمی ہے۔ اس کو جناب دوسرے دن دیکھا تو مسجد میں آ کے بیٹھا ہوا ہے، لوگوں نے پوچھا بھی کیوں، اس نے کہا بھائی اب امام صاحب میری وجہ سے اتنا شرمندہ ہوئے تو اب میں بھی تو بے حیا نہیں کہ پھر نشہ کروں، کہ میری وجہ سے امام صاحب کو وہاں آنا پڑا، تو میں نے بھی توبہ کر لی ہے، آج کے بعد مر جاؤں گا نشہ نہیں کروں گا، نشہ ہی مرتا ورتا کوئی نہیں، توبہ کر لو نا، دو چار پانچ دن کے رگڑے کے بعد ٹھیک ہو جاتا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یہ لاکھوں ہمارے ساتھی سگریٹ پینے والے، چھوڑ دی ختم، صرف قوت ارادی ہو، فیصلہ کر لو کہ میں نے چھوڑنا ہے، بس ختم ہو گئی، کوئی تکلیف شکلیف، دو دن تین دن چار دن اس کے بعد ٹھیک ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ بس ہدایت کے فیصلے بھی کر دے۔ بس اصل بات تو یہ ہے کہ رب راضی ہو تو توفیق بھی لینا جی۔ الحدیث السامی قال عبد بن عمید بھی مسندی حدثنا علی ابن عبید قال حدثنا ابو بکر یعنی المدنی عن جابر بن عبداللہ قال جاء رجل من العوالی ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجبریل علیہ السلام یصلیان حیث یصلى علی الجنائز فلما انصرف قال الرجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا الرجل الذي رأيت يصلي معك قال وقد رأيته قال نعم قال لقد رأيت خيرا كثيرا هذا جبريل عليه السلام ما زال يوصيني بالجارية رأيت أنه سيورثه تفرد به من هذا الوجه فهو شاهد للذي قبله حضرت جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ ایک آدمی حضور کی خدمت میں آئے، دیکھا کہ حضور اور جبریل علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں، اور جب اس کے بعد وہ فارغ ہو گئے چلے گئے، حضور پاک کی خدمت میں یہ صحابی حاضر ہوئے، انہوں نے کہا حضور میں نے دیکھا تھا کہ آپ کے ساتھ کوئی بندہ نماز پڑھ رہا ہے، آپ نے فرمایا تم نے تو بہت بڑی بھلائی دیکھ لی، وہ اللہ کا فرشتہ حضرت جبریل علیہ السلام ہے، حضرت جبریل علیہ السلام اور وہ اس لیے آئے تھے کہ مجھے اللہ کی طرف سے حکم دیا کہ ہم سائیوں کے بارے میں امت کو وصیت فرمائیں، امت کو نصیحت فرمائیں کہ ہم سائے کے حقوق کا خیال کریں، ہم سائے کے حقوق کا خیال کریں، حتیٰ کہ اتنی زوردار اللہ نے حکم دیا ہے کہ مجھے تو یہ گمان ہوا کہ شاید اللہ ان کو ہمارے میراث میں بھی وارث بنا دیں کہ مرنے کے بعد ہم سائے کو میراث بھی دو، یعنی اتنے حقوق ہیں۔ اس لیے عربوں میں ایک محاورہ ہے، عرب میں ایک محاورہ ہے، وہ کہتے ہیں الجار جار ولو جار، کہ بھی ہم سایہ ہوتا ہے چاہے وہ ظلم بھی کیوں نہ کرے، یعنی اگر ہم سایہ تمہارا اللہ معاف کرے کوئی بد خلق ہے، بد زبان ہے، زیادتی کرتا ہے، تم برداشت کرو، تم ہم سایہ گیری کے حقوق کا لحاظ رکھو، وہ اگر غائب ہے اس کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت رکھو، وہ اگر بھوکا ہے اس کو کھانا پہنچاؤ، وہ اگر بیچارہ اریا ہے اس کو کپڑا پہنچاؤ، جتنی اللہ نے تمہیں توفیق دی ہے اس سے بھلائی کرو، کچھ بھی نہیں کر سکتے تو خیر خواہی کرو، اس کے بارے میں اچھی بات کرو، اس کے بارے میں اچھا کلمات زبان سے نکالو، تاکہ تعلقات جو ہیں معاشرے میں زیادہ سے زیادہ پیدا ہو۔ اللہ آپ کو بھی مجھے بھی توفیق دے۔ کہتا ہے جی کہ میں نے دیکھا ہے کہ مدینہ شریف میں تو جب خطبہ دیتے ہیں تو عصا پکڑتے ہیں، بھئی عصا پکڑنا سنت ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر خطبے میں، بلکہ سب سے افضل تو یہ ہوتا تھا کہ تلوار ہاتھ میں ہوتی، اگر وہ نہ ہو تو عصا ہو، اچھا وہ اگر نہ ہو تو سامنے آپ تو سپیکر رکھا ہے، وہ بھی تو لکڑی کے کیا مقام ہے، اس لیے کوئی اگر پکڑے تو الحمدللہ، نہ پکڑے تو یہ نہیں کہ نماز میں کوئی فرق آ جائے گا، نہ نماز میں کوئی فرق آتا ہے نہ خطبے میں کوئی فرق آتا ہے۔ باقی ہمارے ملک میں تو جی ماشاءاللہ ان چیزوں کا بڑا خیال ہے، ایسے خوبصورت ڈنڈے ہوتے ہیں امام سے 6 فٹ بڑے، یعنی امام آخری ممبر بھی سیڑھی پہ ہو نا پھر بھی وہ اتنا اونچا ہوتا ہے، ماشاءاللہ رنگین بڑے خوبصورت، نماز نہیں پڑھیں گے ڈنڈا خوبصورت رکھیں، قرآن شریف پہ ریشم کے 6 غلاف چڑھائیں گے لیکن عمل نہیں کریں گے،
سینے سے لگائیں گے چومیں گے دونوں جہانوں کا بادشاہ ہے، لیکن بادشاہ کی بات نہیں مانے. قرآن کو منہ سے لگائے گا اسی چہرے پہ محمد مدنی کی سنت پہ اس طرح پھیرے گا. تو یہ کون سا ادب ہے؟ چھوٹی چھوٹی باتوں کو یاد کرو اور بڑی چھوڑ دو. یہ کون سا ادب ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی مسجد کا خیال، بتی کا خیال، لکڑی کا خیال، نماز کا پتہ نہیں. جمعہ کا دن ہوگا، امام خطبہ دے رہے ہیں، بیٹھے گپے لگا رہے ہیں. اگر کوئی آدمی غترہ رکھتا ہے، سب جائز ہے، کوئی بنا نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، غترہ رکھے، پگڑی رکھے، ٹوپی رکھے، کچھ رکھے، اگر پگڑی باندھے سبحان اللہ، اور زیادہ ثواب ہے کہ جتنی لباس حضور کے قریب ہوگا یاد رکھو اتنا زیادہ ثواب. لیکن عمومی طور پہ اسلام نے صرف منع کیا ہے کہ ریشم کا لباس نہ پہنو، ایسا لباس نہ پہنو جس سے تمہاری تشبیہ اور شبہ جو ہے کافروں کے ساتھ. باقی تمہاری مرضی، جو لباس پہنو، کسی سے منع نہیں کیا حضور نے. پگڑی باندھو مرضی ہے، ٹوپی باندھو مرضی ہے، سر پہ رومال رکھو. اور پھر ہر علاقے میں جو کپڑا ہے اس کے موسم کے مطابق ہوتا ہے، کیونکہ یہاں گرم موسم ہے اور پہلے دور میں ریتیلے علاقے تھے، تو اس لیے یہ کپڑا یوں رکھا جاتا ہے کہ یہ جگہ بھی ڈھک گئی، ادھر آگے آنکھیں بھی ڈھک گئیں، آدمی گرمی سے محفوظ ہو گیا. اور اگر ریتیلے علاقے میں سفر کیا تو یوں کر کے باندھ لیا، یوں کر کے باندھ لیا، چہرہ بھی محفوظ ہو گیا. تو ہر علاقے کے رواج کے مطابق کپڑے بن جاتے ہیں. جہاں سردی زیادہ ہو آپ دیکھیں گے لوگ گرم کپڑے پہنیں گے، جہاں گرمی زیادہ ہو آپ دیکھیں گے لوگ باریک کپڑے پہنیں گے. تو اس لیے یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ رومال نہ پہنو، فلاں نہ پہنو، یہ کوئی ایسی بات نہیں، جو بھی پہنو سب ٹھیک ہے. جس بلڈنگ میں ہم رہتے ہیں اس کا خزان جو ہے اس سے سیوریج کی کوئی ٹوٹی مل گئی جس کی وجہ سے پانی میں بدبو آ گئی، تو پانی ٹھیک نہیں ہے، پلید ہے. ذائقہ بدل جائے، بو بدل جائے یا رنگ بدل جائے، وہ پانی پلید ہے. اور خاص طور پہ جب اللہ معاف کرے گندگی والی لائن مل گئی تو باقی کیا رہ گیا؟ اس کو صاف کرائیں اور ٹھیک کریں، جب تک بو آئے ٹھیک نہیں ہے. حضور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنے کے لیے کوئی وظیفہ بتائے ہیں. مجھے تو بھائی آپ گناہگار ہوں، مجھے تو کبھی خود تو زیارت نہیں ہوئی، تو اتنا بڑا پیر ہوتا تو تمہیں کیسے پہلے آپ خود تو زیارت کر لیتا. بہرحال سب سے بڑا وظیفہ یہ ہے کہ حلال کھانا شروع کر دو، گناہوں سے بچ جاؤ، اور کثرت کے ساتھ میرے مدنی پاک پہ درود پڑھو. جتنا درود پڑھ سکتے ہو نا، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے پڑھتے درود جو ہے سو جاؤ، تو اسی میں اللہ پاک رحمت ہوگی. اور اللہ سے دعا بھی کرتے رہو، اللہ تبارک و تعالی زیارت نصیب فرما دیں گے انشاءاللہ. ویسے ایک بزرگوں نے ایک لکھا ہے، وہ مجھے اس وقت پوری طرح یاد نہیں، انہوں نے بھی ایک لکھا ہے، ایک ربائی ہے، وہ اگر آدمی کثرت کے ساتھ پڑھتا رہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہو جاتی ہے. مجھے یاد نہیں ہے، کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ آپ مجھے ملیں گے تو میں دیکھ کر کتاب سے آپ کو لکھ دوں گا. بہرحال سب سے بڑا وظیفہ درود شریف، کہ سب سے زیادہ درود شریف اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے پڑھیں، اور رات کو جب سوئیں وضو کر کے دو رکعت نفل پڑھ کے دعا مانگ کے درود پڑھتے پڑھتے سو جائیں، اور دل میں یہی نیت رکھیں انشاءاللہ زیارت ہو جائے گی. اگر حرم کے حدود میں کوئی موذی جانور ہے، سانپ ہے، بھی مار سکتے ہیں. اگر ہم جس کمپنی میں کام کرتے ہیں ہمارے ڈائریکٹر جو ہیں وہ کافر ہیں، تو ان کے احترام کے لیے ہمیں کھڑا ہونا پڑتا ہے، احترام کرنا پڑتا ہے. یہ دنیاوی معاملات میں کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی ایسی بات نہیں. دل سے احترام نہیں ہوتا، مسلمان کے دل میں کافر کا احترام نہیں ہوتا. اگر زید نے مثلاً غسل خانے میں جا کر بغیر کپڑا باندھے ہوئے اریاں حالت میں غسل کیا تو نماز ہو جائے گی؟ بالکل ہو جائے گی، کیوں نہیں ہو جائے گی؟ دیواریں تو ہیں نا، دیواریں تو موجود ہیں، غسل ہو جاتا ہے، نماز بھی ہو جاتی ہے. مارے ساتھی کو جانوروں سے بہت پیار ہے،
وہ چاہتا ہے کہ جانوروں کی تصویریں لگائے، بالکل حرام ہے، اتنا پیار کرو جو حد ہو، ایسا نہ ہو کہ پیار میں جانور بن جائے. کوئی جس سے پیار کرتا ہے نا اسی کی صحبت کا اثر ہوتا ہے نا آدمی پر. تو بہرحال تصویر جاندار کی لگانا جو ہے وہ حرام ہے. اگر جنازے میں ایک دو تکبیریں چھوٹ جائیں تو جب امام سلام کہہ دے تم جلدی جلدی تکبیریں پوری کر لو، اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر سلام، پھر اردو پر نماز جنازہ فرض نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، لیکن جو موجود ہیں ان کو تو پڑھنی ہے نا. مانا یہ ہے کہ گھر سے جنازہ پڑھنے کے لیے نہ آئے، لیکن وہ پہلے حرم میں بیٹھی ہوئی ہے تو اب جنازہ کیوں نہ پڑھے. میری روزی پتہ نہیں کیا ہے، اللہ سب کی روزی میں برکت دے بھائی، اللہ سب کے رزق میں برکت دے، بس کثرت سے وہیں دیکھو جی. اللہ کا وعدہ ہے مَن یَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ فرماتے ہیں تم مجھ سے ڈرنے والے بن جاؤ، گناہ چھوڑ دو، تیرے رزق کا میں ذمہ دار، ایسی جگہ سے تمہیں رزق دوں گا کہ تمہیں گمان بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے سب سے بڑا علاج، رزق چاہتے ہو والدین کو راضی کرو، رزق چاہتے ہو گناہوں سے توبہ کرو، رزق چاہتے ہو کثرت سے استغفار پڑھو. دیکھو چند دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے تم کہاں پہنچ جاتے ہو. عورت حیض کی حالت میں ہے لیکن جو اذکار آئے ہیں صبح و شام کے پڑھنے کے وہ پڑھ سکتی ہے، پڑھ سکتی ہے، یاد پڑھ سکتی ہے، کوئی بات نہیں. اگر کوئی آدمی مسجد میں داخل ہو دو رکعت نفل شروع کی اور نماز کھڑی ہوئی تو سلام پھیر کے جماعت میں مل جائے. اگر مثلا ایک رکعت پڑھ چکا ہے، ایک رکعت باقی ہے، تسلی ہے انشاءاللہ میں پہلی رکعت میں مل جاؤں گا، تو جلدی جلدی پوری کر کے شب. جلدی جلدی کا معنی یہ نہیں کہ رکوع سجود ٹھیک نہ کریں، جلدی کا معنی ہوتا ہے کہ 10 دفعہ سبحان ربی الاعلی پڑھنے کے بجائے 3 دفعہ پڑھ لیں. ایک آدمی نے پتہ نہیں، ایک آدمی کے پاس 10,000 ریال امانت رکھا، 2 مہینے کے بعد دکان کو آگ لگی تو وہ پیسہ بھی جل گیا. دیکھو جی امانت کی ذمہ داری نہیں ہوتی واپس کرنے پر، اگر امانت ضائع ہو جائے تو اس پر کوئی ذمہ داری نہیں کہ وہ ادا کرے، لیکن شرط یہ ہے کہ آدمی عند اللہ تحقیق ہو کہ کیا امانت واقعی فنا ہو گئی. یہ تو نہیں کہ صرف اس کا 10,000 ریال جل گیا ہے اور تیرا سارا مال موجود ہے، اللہ تو دلوں کو جانتے ہیں نا. اس لیے اگر تیرے پاس ہے تو حقوق العباد ہے، فوراً ادا کرو، اور اگر واقعتاً سب کچھ جل گیا، وہ بھی جل گیا، تو پھر تم پر ذمہ داری شرعاً نہیں. کہتے ہیں جی کہ مرد جو ہے اپنی عورت کا بدن جو ہے یعنی نچلا دھڑ جو دیکھ سکتا ہے، بالکل دیکھ سکتا ہے، عورت ہے، اس کی بیوی ہے، حلال ہے، کیوں نہیں دیکھ سکتا. بیوی اپنے شوہر کا سارا بدن دیکھ سکتی ہے اور شوہر بھی اپنی بیوی کا سارا بدن دیکھ سکتا ہے، لیکن ایک بات ضرور بتائیں کہ کیا ایسی نعمت ہے جو دیکھنی ضروری ہے. یہ ذرا مجھے کبھی قائل کریں کہ آخر پیشاب کی جگہ دیکھنے سے کون سی تمہیں ترقی مل جائے گی. اپنی گندگی کو جو دیکھتے رہو مزہ آئے گا تم. یہ تو کافروں کی عادتیں ہیں، جانوروں کی عادتیں ہیں، بندوں کی تو عادتیں نہیں ہوتی. ویسے بیوی ہیں تمہاری، کوئی مرضی ہے، سارا دن دیکھتے رہو. تو جب ہم جناب قبرستان میں داخل ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا اہل القبول، نہیں قبور ہے، تو یا جو کہہ رہے ہیں تو کیا وہ حاضر ناظر ہیں؟ تو پھر تو سارے مردے حاضر ناظر ہو گئے، کسے ختم ہو گیا. یہ سلام اللہ پہنچاتے ہیں، اگر حاضر ناظر والی بات ہو تو پھر قبر پہ کیا ضرورت تھی کہنے کی، ہم ہر جگہ کہتے. وہاں کھڑے ہو کے جو کہہ رہے ہیں تو پھر کیا حاضر ناظر تو نہ ہوئے، ہم تو خود گئے ہوئے ہیں قبر پر، وہ حاضر ناظر ہوتے، وہ ہمارے پاس آتے، نہ کہ ہم جاتے. کوئی عقل کریں آپ.
اور پھر السلام علیکم دار قوم مؤمنین، یہ تو کہیں نہیں ہے. یا کہیں کہا گیا اہل القبور، اب وہ کتنا اہل القبور ہے؟ جو حکم ہے الفاظ کا اس سے تو کوئی حاضر ناظر کا معنی نہیں. انا انشاء اللہ بکم لاحقون انتم السابقون ونحن الاثر، ساری حدیث پڑھو تو حاضر ناظر کا مسئلہ خود تمہیں سمجھ آ جائے گا.